کامن ویلتھ ڈے کے موقع پر جنگ عظیم میں حصہ لینے والوں کے اعزاز اور دوسری جنگ عظیم کو ختم ہونے کے اسی برس مکمل ہونے کے حوالے سے بکنگھم پیلس کے مقابل کامن ویلتھ میموریل گیٹ پر پروکار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں سابق و حاضر سروس فوجیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور جنگ عظیم میں قربانیاں پیش کرنے والوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا اس موقع پر کامن ویلتھ کے سیکرٹری جنرل بیرونس اسکاٹ لینڈ نے جنگ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جنگ عظیم میں متعدد ممالک سے لوگوں کی بڑی تعداد نے طویل مدت کے لیے امن اور جمہوریت کی بقا کے لیے جانوں کے نذرانے پیش کیے اور یہ بات اس لیے انتہائی اہم ہے کہ ان تمام افراد نے رضاکارانہ طور پر اپنی خدمات پیش کی تھیں انہوں نے ہماری آزاد کے حصول کے لیے جانے دیں اسکاٹ لینڈ نے ایک سوال کے جواب میں کہا کامن ویلتھ فیملی کو بنے پچہتر برس گزر چکے اور اس کے باوجود ہمارے درمیان کوئی باقاعدہ معاہدہ نہیں لیکن ہماری تاریخ گواہ ہے کہ تمام ارکان میں اگانگت ہے اور ان کے درمیان تجارت کا حجم نو سو پچاس بلین پاونٹ تک پہنچ چکا ہے توقع ہے آئندہ برس یہ ایک ٹریلین پاونٹ تک پہنچ جائے اور دو ہزار تیس تک اسے دو ٹریلین تک پہنچنا چاہیے بیرونس اسکاٹ لینڈ نے کہا کہ کامن ویلتھ میں شامل تمام ممالک خود مختار ہیں اور امید ہے کہ بھارت اور پاکستان بھی اپنے تمام غیر حل شدہ مسائل مل کر حل کریں گے چیئرمین میموریل گیٹس کونسل لارڈ بوٹنگ نے کہا کہ آج صرف ہم ان لوگوں کو یاد کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں جنہوں نے آزادی انصاف اور حق خدرادیت کے اصولوں کے لیے قربانیاں دیں برطانوی فوج میں میجر منہاس چوہان نے کہا برطانوی فوج میں ایشیائی کمیونٹی کے لیے نوکری کے متعدد مواقع موجود ہیں اور ہمارے نوجوانوں کو اس میں شمولیت کے لیے غور کرنا چاہیے میجر درجندر سنگھ نے کہا کہ میں برطانیہ میں پیدا ہوا میرے والدین بھی مجھے ڈاکٹرا انجینئر بنانا چاہتے تھے لیکن میں نے فوج میں شمولیت اختیار کی اور بہت خوش ہوں مختلف ممالک کے نمائندوں نے یادگار پر پھول بھی رکھے